बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, मार्च, अप्रैल और मई ये 3 महीने इमरान खान की सियासी ज़िंदगी के सबसे कठिन महीने थे, क्योंकि इन्हीं 3 महीनों के अंदर इमरान खान को दोस्त और दुश्मन की पहचान हुई। इमरान खान को कुछ दोस्तों से ये तवक्को थी कि वो मुझसे दोस्ती छोड़ तो सकते हैं, लेकिन वो दुश्मन से जाकर मेरे खिलाफ हाथ नहीं मिलाएंगे। कप्तान के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, कप्तान की सारी तवक्कुआत और सारी उम्मीदें गलत साबित हो गईं, लेकिन अब मामलात ने एक ड्रामाई मोड़ इख्तियार किया है। इमरान खान के 2 जिगरी यार, एक अलीम खान और दूसरे जहांगीर तरीन, इमरान खान को धोखा देने के बाद इस वक्त जिस अजीब सी सियासी सूरत हाल में है, जिस अजीब सी कशमकश में है, उसका अंदाज़ा भी नहीं लगाया जा सकता। और अब सूरत हाल ये बन चुकी है कि एक जानिब इमरान खान के अपने साथियों को डराया धमकाया जा रहा है कि वो इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाएं और उनके बयानात की रोशनी में इमरान खान को पाबंदे सलासल कर दिया जाए। लेकिन अब जो खबर है वो बड़ी अहम है, क्योंकि जाहिर बात है ये सारे के सारे लोग इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल हुए और अब कुछ खुफिया मुलाकातों का अहवाल है जो मैंने आपके सामने रखना है। माफ़ी तलाफ़ी, सुबह का भूला शाम को घर आना चाह रहा है, लेकिन अब शराइत कड़ी हो सकती हैं। अब सवालात ये भी पैदा हो रहे हैं कि क्या इन लोगों को न्यूट्रल के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने की ऑफर कर दी गई है और इस वक्त अंदर खाते चल क्या रहा है। इस हवाले से बड़ी दिलचस्प तफसीलात हैं और शेख रशीद साहब जो हैं उन्होंने भी मुल्की सियासत के हवाले से मज़ीद कुछ एनक्रिप्टेड बातें की हैं, कुछ ऐसी बातें जो कि बड़ी एनकोडेड हैं, उन्हें हम डिकोड करने की भी कोशिश करते हैं और समझने की कोशिश भी करते हैं, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी बताया कि 3-4 दिन के अंदर एक फ़ैसला होना है बड़ा अहम, और पाकिस्तान की सियासत का फ़ैसला इस वक्त मुलाकातें सऊदी अरब के अंदर हो रही हैं। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि वो क्या मामला है, वो कौन सा एक पॉइंट है जिस पर मौलाना, शहबाज और जरदारी मान चुके हैं लेकिन नवाज शरीफ नहीं मान रहा। इसे अगर समझने की कोशिश कर दी जाए तो यह भी अंदाजा होता है कि नवाज शरीफ के जो हामी सहाफ़ी हैं, जो नवाज शरीफ ब्लॉक समझे जाते हैं, जो शहबाज ब्लॉक नहीं है, वो शहबाज शरीफ पर तनकीद भी करते हैं, लेकिन वो इसके साथ ही साथ नवाज शरीफ की अजमत बयान करते हुए ये कहते हैं कि नवाज शरीफ ने आज तक असूली मौक़िफ़ अपनाया और किसी आर्मी चीफ को एक्सटेंशन नहीं दी, जबकि शहबाज शरीफ के हवाले से उनके हामी सहाफ़ी ये बात कर चुके हैं कि ये लेटने को तैयार हैं, एक्सटेंशन कब चाहिए, क्यों चाहिए, कितनी चाहिए, ये सारे फैसले इन्होंने क़यादत को दे दिए हैं, फौजी क़यादत को। ऑल्दो वो ऑलरेडी अनाउंस तो कर चुके हैं कि उन्होंने इस पूरे के पूरे मामले के अंदर एक्सटेंशन नहीं लेनी। अब शेख रशीद साहब ने कहा है कि इंपोर्टेड हुकूमत लाने का मकसद 45 दिन में मालूम हो जाएगा, असल चीज़ जो है वो ना हो जाए जिसके लिए ये सब कुछ किया गया। और इस सब के अंदर उन्होंने ये बात कही है कि हुक्मरानों का अपना ख़ानदान भी एक पेज पर नहीं है। अहम फैसले पर नवाज शरीफ एक तरफ और शहबाज, जरदारी और फजल रहमान दूसरी तरफ हैं। अगर साफ और शफाफ इलेक्शन हुए और झुरलू ना फिरे तो मुल्क के लिए बेहतर होगा। इमरान खान ज़िमनी इलेक्शन के बाद अहम ऐलान कर सकते हैं, सब मिलकर मुल्क को श्रीलंका बनने से बचा लें। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि शेख रशीद 2 दिन से लाहौर में मौजूद है, तो ऑब्वियसली वो वहाँ पर बहुत कुछ चीज़ें देख रहे हैं और इत्तलात यही है कि बहुत से मामलात डिस्कस हो सकते हैं, बहुत सी चीज़ें जो हैं उनके ऊपर बहुत कुछ अंदर खाते चल रहा है। और जाहिर बात है पाकिस्तान के कुछ दोस्त ममालिक भी पाकिस्तान के मामलात को हल करवाने के लिए इस वक्त मैदान अमल में आ चुके हैं और वो भी इस सूरत हाल को कंट्रोल करवाना चाहते हैं, लेकिन अब ये नहीं पता कि असल मामला क्या है, असल माजरा क्या। ऑब्वियसली आर्मी चीफ अभी भी सऊदीया में मौजूद हैं हज की सादत हासिल करने के लिए। इससे पहले वो गए तो उन्हें सऊदी अरब ने अपना आला तरीन एजाज़ जो है उससे भी नवाजा था। खैर ये एक अलग बात है, लेकिन दूसरी तरफ अगर हम इमरान खान को धोखा देने वाले 2 बड़े किरदार देखें, एक जहांगीर तरीन, एक अलीम खान, इन दोनों के साथ अब जो हो चुकी है, एक तो इनकी अपनी सियासत बिल्कुल ख़त्म है, दूसरा जहांगीर तरीन के पास एक पत्ता था और वो था जहांगीर तरीन ग्रुप। वो पत्ता इस्तेमाल किया
وہ جھولی میں رکھ دیا حمزہ کے، حمزہ وزیر اعلیٰ بن گیا، وہ سارا گروپ فارغ ہو گیا، لوٹے تھے۔ اب وہ سارے نون لیگ کی ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے ہیں۔ عمران خان نے پہلے سپریم کورٹ سے آرڈر دلوا دیا، اب کسی منحرف کا ووٹ تو کاؤنٹ ہوگا نہیں خلاف۔ اب وہ لوگ جو ہیں وہ جہانگیر ترین کہے یا نہ کہے، وہ نون لیگ کے کینڈیڈیٹ ہیں، وہ نون لیگ کے ایم پی ایز ہیں۔ اگر وہ ایم پی اے بن جاتے ہیں، 3 بنے، 4 بنے، 2 بنے، یا 20 میں سے 20 بنوا دیں بنوانے والے، لیکن جہانگیر ترین کو یہ پیغام نون لیگ کی طرف سے پہنچا دیا گیا کہ آپ کے پاس اب کیا ہے، آپ نے آنا ہے تو لائن میں لگیں، آئیں، آپ کو اچھی پوسٹ تو دیں گے لیکن آپ کو پھر اپنے آپ کو نون لیگ کا حصہ بنانا پڑے گا۔ اب وہ والا ٹائم چلا گیا کیونکہ ترین گروپ is no more, there is not even a single MPA in ترین گروپ، سارے فارغ ہیں اور اب وہ نون لیگ کے ایم پی ہوں گے۔ علیم خان ایک عجیب سی کشمکش میں ہے، وہ خود الیکشن بھی نہیں لڑ رہے اور وہ ایک عجیب سی ہی ان کی سیاسی، وہ کہتے ہیں کبھی میں نے سیاست سے کنارہ کشی کرنی ہے، پھر ان پر یہ بات آ رہی ہے کہ وہاں پر چیکس بانٹے جا رہے ہیں کینڈیڈیٹ کو جتانے کے لیے۔ اب اطلاعات یہاں پر ہیں کہ شیخ رشید صاحب سے، کیونکہ وہ بھی لاہور میں 2 دن سے موجود ہیں، میں نے آپ کو بتایا، تو ان سے رابطہ کیا گیا ہے اور دونوں لوگوں سے مبینہ طور پر یہ سورسز اس وقت کلیم کر رہے ہیں رابطہ کیا گیا ہے یا ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور ان میں خان سے ہماری صلح کروانے، ہمیں اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے، اس کے حوالے سے کچھ باتیں کی گئی ہیں۔ کچھ لوگوں نے یہاں تک دعویٰ کیا ہے کہ خان صاحب سے ملاقات بھی کروائی ہے جہانگیر ترین صاحب کی۔ اب اس میں اطلاعات یہ ہے کہ کیا عمران خان کو ان دونوں کو واپس لے لینا چاہیے؟ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے اور ایک سوراخ سے دوسری دفعہ نہیں ڈسے جانا چاہیے عمران خان کو، لیکن اس میں بہت سی اہم چیزیں بھی ہیں۔ ایک جانب یہ عید کی چھٹیوں کے بعد بشرا بی بی کو گرفتار کرنے کا پلان رکھتے ہیں، چیئرمین نیب کو ڈرا دھمکا کر عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنانا ہے۔ 2-3 عمران خان کے اپنے بندوں کو یہ اس وقت ڈرا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن جاؤ، کسی بھی صورت عمران خان جو ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی کر دی جائے، کچھ بھی کر دیا جائے۔ تو عمران خان کو بھی پابند سلاسل کرنے کے لیے یہ سب کر رہے ہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ٹیبلز ٹرن ہو جائیں۔ اور علیم خان کے لیے میری ذاتی رائے اور کچھ انفارمیشن، کچھ آپ کو لوگوں سے بات کر کے ان کو آپ سینس کر لیتے ہیں، یو کین اسمیل واٹ از ہیپننگ۔ تو علیم خان صاحب کے حوالے سے اطلاعات یہ ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ انہیں تو واپس نہ لیا جائے، انہیں معافی نہ دی جائے، البتہ ان دونوں کی طرف سے اطلاعات مبینہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ ہمیں تو استعمال کیا گیا، ہمیں تو یوز کیا گیا، ہمیں تو مس گائیڈ کیا گیا۔ اب غلطی کا احساس ہو رہا ہے اور کس کی طرف سے کیا گیا یہ اوبویسلی نام تو کوئی نہیں لیتا، لیکن میں تیرا نام نہ لوں پھر بھی لوگ پہچانے کہ آپ اپنا تعارف ہوا بہار کی ہے۔ خان صاحب بھی اشارے کنایوں میں اب تو سیدھے سیدھے طریقے سے کہتے ہیں۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وعدہ معاف گواہ خان کے خلاف بنواتے بنواتے خان ان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنا دے۔ اب obviously واپسی کی کوئی قیمت تو ادا کرنی پڑ سکتی ہے، تو یہ بھی ایک پاسبلٹی اس وقت آن دا ٹیبل ہے۔ اور خان جس طرح سے اس وقت جارحانہ موڈ میں ہے، آپ دیکھیں کہ جو جلسے ہو رہے ہیں، جو وہاں پر تمام تر چیزیں ہو رہی ہیں عمران خان صاحب کی، وہ سب کے سامنے ہے کہ کس طرح سے خان صاحب جو ہیں ان کی وہاں پر ایک مومنٹم بنا ہوا ہے۔ انہوں نے لودھنا کے اندر ان کی ہر حلقے میں جا کر یہ لوٹوں کی جو سیاست ہے اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن کرتے آ رہے ہیں۔ تو یہ ایک فیکٹر آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اور اگر ان میں سے کوئی ایک بندہ آ کر ٹی وی پر پوری قوم کو یہ بتائے کہ اصل کانسپریسی تھی کیا، اصل کانسپریسی کرنے والے کون تھے، اس سازش کے کردار کون کون تھے، اس سازش کے ہینڈلر کون کون تھے، اس سازش کے لیے انہیں کس کس نے کیا کچھ کہہ کر آمادہ کیا، اور اصل بسے پردہ کہانی کیا تھی، اور کون تھا اصل اس کا، وہ کون تھا کا جواب اگر یہ آ کر ٹی وی پر دے دیں تو کیا انہیں معافی مل جائے گی؟ لیکن اس سے سیاسی بھونچال اور بہت کچھ واضح ہو جائے گا۔ اور عمران خان جو اس وقت کھل کر نام نہیں لے رہے لیکن سب کچھ واضح ہے، عمران خان کے لیے یہ پولیٹیکل ایک بینیفٹ اس طرح سے ہوگا کہ سانپ بھی مر جائے گا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی، خان کو خود کچھ نہیں کرنا پڑے گا۔ خان اسی مہرے کے ہاتھوں جس مہرے نے خان کی لنکا ڈبوئی، وہ اسی مہرے کو واپس استعمال کر کے کیا اپنے مخالفین کو چیک میٹ نہیں کر سکتا؟ یہ ایک بڑا اہم کوسچن ہے، اور اس میں obviously الٹیمیٹ ڈیسیژن خان صاحب کا ہوگا کہ انہوں نے کسے واپس لینا ہے، کیوں لینا ہے۔ ان کی اپنی پولیٹیکل ڈیسیژنز اس وقت بڑے بہترین ہیں۔ اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا خان کو سیاست نہیں آتی۔ خان کا ایک ایک سٹیپ، ایک ایک لفظ جو وہ بولے، جو وہ نہ بولے، جو وہ رک جائے، وہ اگر اشارے کنایوں میں کہہ رہے ہیں، میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں، یہ پولیٹیکل اسٹڈیز جو ہوتی ہیں، ان کے جو پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں، وہ اگر اس کے اوپر خان صاحب کے
ان دنوں میں آفٹر ووٹ آف نو کانفیڈنس پالیٹکس کو دیکھیں تو ایسی سیاست تو شاید ہی کسی نے کی ہو، اور اب اس نے سیاست کے میدان میں اتر کر بھی بتا دیا ہے کہ سیاست کا اصل کھلاڑی عمران خان تھا، ہے اور آنے والے دنوں میں بھی رہے گا، کیونکہ اس کی قوت پاکستان کی غیور عوام بن چکی ہے، عوام جاگ چکی ہے، 90s نہیں ہے، ڈیجیٹل میڈیا اس کی طاقت ہے، سوشل میڈیا اس کی طاقت ہے، یوتھ اس کی طاقت ہے، اور اب یہ ایک انقلاب کی طرف بڑھ رہے ہیں، اس لیے تو سب کے ہاتھ پاؤں پھول رہے ہیں، سب واپس اس میں آنا چاہتے ہیں کشتی میں، اس کشتی میں سوار ہونے کے لیے، کیونکہ دوسری تو آدھی ڈوب چکی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔